आवाज़ एक बार कैसे आता हूँ? अल्लामा
آواز ہے بابا موت کی اجازت دو شہید کربلا ایسے پھر حسین نے ایک جواب دیا ایک رابع عباس ایک علی اکبر آواز اکبر بے شک میں امام ہوں میں جان بوجھ کر رک رک کے بات کر رہا ہوں تاکہ تم سن سن کے سانس لے لے کے کیا کرو آواز اکبر بے شک میں امام ہوں لیکن تمہاری اجازت میرے پاس نہیں اپنی اجازت اپنے پالنے والی ماں سے جا کے دے رہا ہے اللہ یہ جو ہم نے ناصر ہم سننا کی آواز میں بولا